बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम चलते हैं मुश्तरक और मोबाइल की तरफ। अलर्ट हो जाएं जी, मुख्तसर बात है, ज़्यादा लंबी नहीं। हम क्या पढ़ रहे हैं? लफ्ज़ की वज़ा के लिहाज से जो अक़साम है, आम खास हमने पढ़ ली हैं। अभी हम पढ़ेंगे मुश्तरक और मुअव्वल। अल मुश्तरक ऊपर उन्वान दे, इसकी डेफिनेशन करते हैं। मा बुज़िया लिमान यानी मुख्तलिफ़ैन फ़साइदन, जो लफ्ज़ बनाया गया हो लिमाना यानी मुख्तलिफ़ैन। क्या हो गया? दो मुख्तलिफ मानों के लिए, फ़साइदन या दो से ज़ायद के लिए, उसको कहते हैं मुश्तरक। एक लफ्ज़ है, उसको बनाया गया 3 मानी के लिए लेकिन अलग अलग बनाया गया। एक लफ्ज़ है जिसको बनाया गया 5 मानी के लिए लेकिन अलग अलग बनाया गया। ठीक है, एक वक्त में नहीं। अगर एक वक्त में बनाया गया भाई वो तो आम है, और अगर अलग अलग बनाया गया है, इसके लिए यही लफ्ज़ अलग बनाया गया, फिर आपके लिए अलग, फिर आपके लिए उसके लिए अलग, तो अब उसको कहेंगे मुश्तरक। इसीलिए आप इसमें लिख लें ब्रैकेट में वला बुद्दा फीही मिन ताअद्दुदिल वज़ी, ये लिख लें, आपको याद रहे। वला बुद्दा फीही मिन ताअद्दुदिल वज़ी, वज़ा का ज्यादा होना इसमें भाई जरूरी है, वज़ा का मुताद्दिद होना इसमें जरूरी है, वज़ा का मुताद्दिद होना इसमें जरूरी है। सेपरेट सेपरेट बनाया जाना मानी के लिए मुश्तरक में जरूरी है। जैसे अल ऐन, इसकी क्या मिसाल है? अल ऐन। ऐन का क्या माना है? ऐन का माना अल ऐनुल बासिरा, देखने वाली भी ऐन होती है, देखने वाली भी ऐन होती है। ऐसे ऐनुल मा, पानी वाला ऐन, चश्मा, उसको भी ऐन कहते हैं। अल जसूस, जोज बोल के कुल मुराद, इसको भी ऐन कहते हैं। अल मीज़ान, मीज़ान को भी ऐन कहते हैं। और अल नकदू, जो नकदी होती है, अल नकदू मिनल माली, माल की, वज़्ज़हाबी, सोने वगैरह की, उसको भी ऐन कहते हैं। अब ये देखें, ये जो लफ्ज़ है ऐन, ये देखें इसके कितने मानी हैं। यहाँ पे जो मैंने लिखे हुए 1 2 3 4 5, अभी हर एक के लिए ये अलग अलग बनाया गया है। तो ये लफ्ज़ मुश्तरक है। ये लफ्ज़ क्या है? मुश्तरक है। ऐसे जारिया, जारिया, तो जारिया अल आमा, लौंडी को भी कहते हैं। असफीना, कश्ती को भी कहते हैं, लड़की को भी जारिया कहते हैं। तो ऐसे ये भी मुश्तरक है। अब इसका हुक्म क्या है? मुश्तरक का हुक्म क्या है? हुक्म ये है कि इज़ा ताय्यन अहदु मानीही, अगर एक माना मुतय्यन हो गया, इज़ा ताय्यन अहदु मानीही, अगर एक माना मुतय्यन है, यसकुतु एतबारुल गैर, यसकुतु एतबारुल गैर, मुश्तरक का एक माना मुतय्यन हो गया तो गैर का एतबार साकित, अब दूसरे माने मुराद नहीं ले सकते। ठीक है, अब ये नहीं है कि आप मुश्तरक लफ्ज़ बोलें और आप कहें ये भी मुराद है, ये भी मुराद है, ये भी मुराद है, ये भी मुराद है, ऐसा नहीं होता। जो माना मुतय्यन है आपने एक माना मुराद लेना है, आप दूसरा माना मुराद नहीं ले सकते। और इसीलिए उसूल फिक़ह का ये रूल है, इन्नल उमूमा फिल मुश्तरकी गैरु सय्यिन। इन्नल उमूमा, ये रूल है, लिख लें, इन्नल उमूमा फिल मुश्तरकी गैरु सय्यिन, ये उमूम मुश्तरक में सही नहीं है। आप बोले भाई मुश्तरक में सारे माने मुराद हैं, ये सही नहीं है, आप ऐसा नहीं कर सकते। ठीक है, इसमें एक और चीज है, अल फर्क़ु बैनल मुश्तरक लफ्ज़ी वल मानवी, ये भी आप नोट कर लें। एक होता है मुश्तरक लफ्ज़ी और एक होता है मुश्तरक लफ्ज़ है। ये देखें, ये मुश्तरक लफ्ज़ी है, ये लफ्ज़ है, ये लफ्ज़ है, कई माने के लिए बनाया गया है। एक है मुश्तरक मानवी, लफ्ज़
ایک معنی کے لیے ہے اور وہ معنی جو ہے نا وہ کئی افراد کو شامل ہو رہا ہے، اس کو مشترک معنی بھی کیا دیتے ہیں۔ لفظ ایک معنی کے لیے ہے اور وہ جو معنی ہے وہ مختلف افراد کو شامل ہوتا ہے، اس کو مشترک معنی بھی کہتے ہیں۔ مثال اس کی میرے ذہن میں نہیں، میں دیکھ بتا دوں گا۔ اچھا جی، اب مشترک کے مقابلے میں اس کے ساتھ آتا ہے المؤول۔ کیا آتا ہے؟ المؤول۔ یہ دراصل مشترک ہی ہوتا ہے، اس کی ڈیفینیشن لکھ لیں۔ آ رہا ہے ادھر لکھا ہوا ہے، یہ دراصل مشترک ہی ہوتا ہے۔ مؤول دراصل کیا ہوتا ہے؟ مشترک ہی ہوتا ہے، لیکن جب مشترک کا ایک معنی راجع ہو جائے، اذا رجح احد معانیہ، یہ لکھنا ہے ولکن اذا رجح احد معانیہ، جب ایک معنی کو ترجیح دے دی جائے بغالب الرائے، بغالب الرائے والاستنباط، استنباط اور غالب رائے کے ذریعے جب ایک معنی کو ترجیح دے دی جائے تو وہ مؤول بن جاتا ہے۔ وہ کیا بن جاتا ہے؟ مؤول بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ایک لفظ مشترک ہے، ایک لفظ کیا ہے؟ مشترک ہے۔ ایک لفظ کیا ہے؟ مشترک ہے۔ یہ ایک لفظ ہے، یہ مشترک ہے، یہ اس کے لیے بھی ہے اور اس کے لیے بھی ہے اور اس کے لیے بھی آتا ہے۔ اب آپ نے اپنی عقل استعمال کرتے ہوئے اپنی رائے اور استنباط کے ساتھ ایک معنی کو ترجیح دے دی، ایک معنی کو آپ نے بولا یار میری عقل کو یہ نا یہ چیز لگتی ہے، مجھے عقل یہ کہتی ہے کہ یہ معنی ٹھیک، اگر یہ معنی مراد ہے تو یہ بہتری ہے، تو وہی جو مشترک ہے یہ مؤول بن جائے گا۔ کیا بن جائے گا؟ مؤول۔ اگر آپ نے عقل کے ساتھ مشترک کے کسی ایک معنی کو لے لیا تو اس مشترک کو مؤول کہہ دیتے ہیں۔ مؤول کا معنی کیا ہے؟ تعویل کیا ہوا۔ تعویل میں عقل کا عمل دخل ہوتا ہے۔ آپ نے رائے اور اجتہاد اور استنباط کے ساتھ عقل استعمال کرتے ہوئے مشترک کے معنی میں سے ایک معنی کو ترجیح دے دی تو وہ مؤول ہے۔ بات سمجھ آ گئی ہے؟ تو اس کی مثال ثلاثۃ قروء، ثلاثۃ قروء۔ اب قرن کا معنی کیا ہے؟ قرن کا معنی باندھنے کا، توہر ہے، باندھنے کا توہر نہیں کچھ اور ہے۔ ابھی دونوں نے عقل اپلائی کی ہے۔ ابھی حدیث میں کہیں پہ آ گیا بھئی یہاں پہ قرن کے دو معنی ہیں اور پہلا معنی مراد ہے، دوسرا آپ نے نہیں لینا، کہیں آیا؟ نہیں آیا۔ تو عقل استعمال کر رہے ہیں نا، تو اس لیے ثلاثۃ قروء جو ہے یہ مشترک تھا، لیکن جب آپ نے عقل استعمال کی تو یہ مؤول بن گیا۔ اب آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے؟ مشترک اور مؤول۔ اس کا حکم کیا ہے؟ مؤول کا حکم کیا ہے؟ اس کا حکم پڑھ لیا تھا نا، اذا تعین احد معنی یسقط اعتبار الاخر، اعتبار الغیر۔ اس کا حکم یہ ہے کہ وجوب العمل به ما احتمال الخطا فی التاویل۔ اس کا حکم یہ ہے وجوب العمل به، اس پہ عمل کرنا واجب ہے، ما احتمال الخطا فی التاویل، لیکن وہاں پہ احتمال ہے کہ آپ غلط ہیں، آپ نے جو نتیجہ نکالا ہے وہ غلط ہے، احتمال ہے، آپ غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہاں سے ایک اور بات بھی سمجھ آ گئی، دیکھیں یہاں سے ایک اور بات بھی سمجھ آ گئی۔ کون سی بات؟ یہ لکھا ہوا ادھر آ رہا ہے، دیکھیں جی ادھر، جی جی ٹھیک ہے۔ الفرق، کیوں جی؟ الفرق بین المؤول والمفسر، یہ آ جاتا ہے پیپر میں۔ ہاں، مؤول اور مفسر میں کیا فرق ہے؟ یہاں سے آپ کو آٹومیٹک سمجھ آ گیا کہ مؤول میں آپ ایک معنی لیتے ہو، عقل کا عمل دخل ہوتا ہے، اور مفسر میں جو تفسیر کی جاتی ہے وہ شارع خود کر دیتے ہیں۔ مفسر میں متکلم کی طرف سے خود وضاحت ہوتی ہے، اور مؤول میں متکلم صاحب کلام کی طرف سے وضاحت نہیں ہوتی، اس میں ہم اپنی عقل، اپنی ریزن استعمال کرتے ہیں۔
تو یہ تھی مشترک اور موبل کی بات. چلیں اسٹاپ کریں اس کو.